अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर फ़रीदा अमीन और आप तमाम को वेलकम कहती हूँ आज के इस ओपीडी ऑनलाइन के एपिसोड में। आज एक बहुत ही अहम मामले के बारे में बात करेंगे, एक बहुत ज़रूरी सेहत का मामला जो कि हमारे घरों में, हमारे ख़ानदानों में एक ख़ास किस्म का ग्रुप है, एक ख़ास किस्म का एज ग्रुप है जिनमें इस तरह के इश्यूज़ जो सेहत के मसाइल होते हैं वो डिफरेंट होते हैं जो कि दूसरे लोगों से और वो हैं हमारे बुज़ुर्ग। तो आज हम अपने बुज़ुर्गों की सेहत के बारे में बात करेंगे, अपने सीनियर्स की सेहत के बारे में बात करेंगे, वो लोग जिनकी उम्र 65 इयर्स या उससे ज़्यादा है और उनके सेहत के मसाइल तमाम दूसरे अडल्ट से, बच्चों से अलग होते हैं, उन तमाम मसाइल के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो कि सीनियर सिटीज़न्स की जब हम बात करते हैं या हम बुज़ुर्गों की बात करते हैं तो कौन सी एज ग्रुप से ये जो है वो ख़ास किस्म का ग्रुप शुरू होता है। तो वो एज जिसमें आम तौर पे रिटायरमेंट होती है, इसमें 65 इयर्स आप ले लीजिए, या जैसे कि हमारी उम्र दराज होती जा रही है और लॉन्जेटिविटी बढ़ती जा रही है तो 70 इयर्स के बाद या 65 इयर्स के बाद की एज ग्रुप हमारे सीनियर सिटीज़न्स कहलाते हैं। जो मसाइल हमारे इस एज ग्रुप के ख़ास तौर पर होते हैं उनके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो अगर हम आम मसाइल के बारे में बात करें तो इस एज ग्रुप के जो इश्यूज़ में खाने पीने में कमी आ जाना और वेट के मसाइल होना, यानी कि वज़न कम होना ख़ास तौर पर ये शामिल है। क्यों इस उम्र में वज़न आम तौर पे लोगों का कम होने लगता है? एक तो देखिए आम तौर पे जो है इस उम्र में बॉडी फ़ैट भी कम होता है तो उसकी वजह से भी वज़न कम होता है, लेकिन अगर आपकी डाइट नॉर्मल है, आप हर चीज़ खाते पीते हैं तो आम तौर पे वज़न कम नहीं होना चाहिए। इसमें एक बहुत ही आम मसला जो इस उम्र के लोगों के साथ होता है वो डेंटल मसाइल होते हैं, वो दांतों के मसाइल होते हैं, क्योंकि वो च्यू नहीं कर सकते, क्योंकि वो सॉलिड्स को चबा नहीं सकते, जैसे कि बीफ है या मटन है या कोई भी गोश्त है, इस तरह की चीज़ों को वो चबा नहीं सकते, इसीलिए वो खाना अवॉइड करते हैं। जब वो खाना अवॉइड करते हैं तो उनका ज़्यादा रुझान ऐसी चीज़ों की तरफ होता है जो कि नर्म ग़िज़ा हो, और ज़ाहिर है कि उसमें फिर कैलोरीज़ भी कम होती हैं। अगर आप बीफ, मटन, मीट नहीं लेते तो दूसरी जो ग़िज़ाएँ होती हैं उसमें कैलोरीज़ भी कम होती हैं और उसकी न्यूट्रिशन भी उतनी ज़्यादा नहीं होती जितनी मीट की होती है। इसकी वजह से खाना प्रॉपर ना होने की वजह से वज़न में कमी आ जाना ये एक आम बात है। सेकेंडली ये कि इस उम्र में ख़ास तौर पर कुछ मेंटल हेल्थ इश्यूज़, कुछ ज़हनी इश्यूज़ बढ़ जाते हैं, और ज़ाहिर है कि अगर ऐसी कोई चीज़ आप अपने घर में किसी बुज़ुर्ग में देखते हैं तो बहुत ही ज़्यादा प्यार मोहब्बत से, बहुत ज़्यादा एक तहम्मुल से, सब्र से इन चीज़ों को डील करने की कोशिश करनी चाहिए। कोशिश ये करना चाहिए कि उनको आप अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी का कुछ लम्हे, कुछ टाइम उनको ज़रूर दें जिसमें उनसे बात करें, उनके बारे में पूछें, उनकी सेहत के बारे में पूछें, उनकी रोज़मर्रा की एक्टिविटीज़ के बारे में पूछें। और दूसरी चीज़ ये है कि कोशिश ये किया करें कि उनकी एक्टिविटीज़ जो भी वो पूरे दिन में अपनी एक्टिविटीज़ करते हैं उसकी तरफ जो है वो उनका रुझान बढ़ाने की या उनका इंटरेस्ट बढ़ाने की कोशिश करें। जैसे कुछ लोग हैं वो पढ़ना चाहते हैं, इस एज में भी जो है वो न्यूज़पेपर्स पढ़ना या बुक्स पढ़ना चाहते हैं, या बहुत से लोग जैसे रिलीजियस होते हैं तो रिलीजियस कोई बुक जैसे कुरान पाक की तिलावत करना चाहते हैं, उसके मायने पढ़ना चाहते हैं। तो जो भी चीज़ उनके इंटरेस्ट की है उसके लिए उनके लिए आसानियाँ पैदा करिए ताकि वो उस तरफ जो है वो अपने ध्यान को लगा सकें और उनका ज़हन जो है वो एक तरह से लोनली फ़ील ना करे, अकेलापन फ़ील ना करे। बहुत सारे लोगों को कुकिंग का शौक़ होता है तो आप उनके लिए इस तरह का माहौल दीजिए कि वो जो है वो कुकिंग आसानी से कर सकें और उनको तकलीफ़ ना हो। लेकिन जितना भी वो काम कर पाते हैं उसको इनकरेज करना चाहिए, ना कि उनको ये कहना चाहिए कि आप हर वक्त रेस्ट करिए। रेस्ट करने से क्या होता है कि जब वो एक दफ़ा अपना कॉन्फिडेंस लूज़ कर देते हैं काम करने का या अपने हाथों पैरों की वर्जिश करने का, तो फिर वो कॉन्फिडेंस फिर से नहीं आता। एक्टिविटीज़ करने के लिए कोई ना कोई पेंटिंग कर सकते हैं। बहुत सी ख़वातीन को सीने पिरोने का या एम्ब्रॉयडरी या इस तरह की कुछ हैंडीक्राफ्ट्स का शौक़ होता है, तो उनके लिए उस तरह की चीज़ें प्रोवाइड करें।
کچھ لوگ جیسے اگر گھر میں بچے ہیں تو ان کے کپڑے سینا چاہتے ہیں، حالانکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے وہ اب فیسلٹیز بھی ہوتی ہے، درزی بھی اویلیبل ہوتے ہیں، تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ کام جب درزی کر سکتے ہیں تو کیوں ایک بوڑھے شخص سے کروایا جائے. لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ اگر وہ کام کرتے رہیں گے، اگر وہ روانی میں رہیں گی ان کے ہاتھ اور پیر، تو بہت زیادہ ان کی کوالٹی آف لائف، ان کے معیار زندگی پہ بہت فرق پڑتا ہے. ایون اگر جوڑوں کے مسئلے ہیں جو کہ ہمارے بزرگوں میں کامن ہوتے ہیں، جس میں گھٹنوں میں درد ہونا یا کولے میں درد ہونا یا ہاتھ پیر میں یا شولڈر میں، بیک میں پین، یہ سارے پینز جو ہے وہ کافی کامن ہوتے ہیں. اس میں ایک تو سب سے پہلے یہ کہ ایکٹیویٹیز کو کنٹینیو رکھا جائے. اگر چل نہیں پاتے ہیں، سیڑھی اوپر نیچے نہیں چڑھ پاتے ہیں، تو ان کی کوئی نہ کوئی اس طرح کی ورزشیں کروائی جائیں یا وہ خود کریں ورزشیں. ان کو ایک دفعہ جو ہے وہ آپ ڈاکٹر کے پاس یا فزیوتھراپسٹ کے پاس لے جا کے ان کو ورزش کوئی سکھا دے، اور پھر وہ کنٹینیوسلی ورزشیں اپنی گھر میں کرتے رہیں، جو کہ عام سی ورزشیں بیٹھے بیٹھے بھی ہو سکتی ہے، اس کے لیے چلنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ کوئی درد کی دوائی ان کو سٹارٹ کی گئی ہے اور پھر وہ سالہ سال لیتے رہتے ہیں وہی درد کی دوا، بغیر ڈاکٹر کے پاس جائے یا بغیر ریویو کروائے دوائیں. اور یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ہمارے جو بزرگوار ہوتے ہیں ان میں سیلف میڈیکیشن بہت زیادہ پائی جاتی ہے، کیونکہ وہ ڈاکٹرز کے پاس نہیں جانا چاہتے، تو وہ گھر میں دواؤں کا ایک پورا ذخیرہ رکھتے ہیں، اور پھر جب کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو خود بخود دوائیں اس میں سے نکال کے کھا لیتے ہیں. جیسے کہ فار ایگزامپل درد کی دوا اکثر جو ہے وہ جوڑوں کے درد ہوتے ہیں، اور وہ جوڑوں کے درد کی دوا اگر ان کو آرام آنے لگتا ہے اس سے، تو وہ روزانہ لینا شروع کر دیتے ہیں. اور پھر وہ درد کی دوا لیتے لیتے اس کا سائیڈ افیکٹ یہ ہوتا ہے کہ معدے کی خرابی ہو جاتی ہے، اور سیکنڈلی یہ کہ گردے کی خرابی بھی ہو سکتی ہے. تو ان سب چیزوں کے ساتھ جو ہے وہ ایک بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہمارے جو بزرگ ہیں ان کا کوئی ایک فیملی ڈاکٹر ہو جو ان کو وقتاً فوقتاً ان کے مسائل کو، ان کے صحت کے ایشوز کو دیکھتا رہے اور ان کو صحیح طریقے سے گائیڈ کرتا رہے کہ ان کو کیا آگے کرنے کی ضرورت ہے. قبض کو کس طریقے سے بہتر کیا جائے، تو اس میں پانی کا استعمال زیادہ کرنا بہت ضروری ہے. اب پانی کا استعمال جو ہے وہ ہمارے بزرگ کیوں نہیں کرتے ہیں؟ وہ اس لیے نہیں کرتے کیونکہ یورین کے مسئلے سٹارٹ شروع ہو گئے ہوتے ہیں. بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ پیشاب پاس ہو جانا یا ارجنسی ہونا، جس کا مطلب یہ ہے کہ باتھ روم جاتے جاتے اتنا زور سے جو ہے وہ پیشاب کا لگنا کہ آپ کے پیشاب جو ہے وہ نکل جائے اور آپ ہولڈ نہ کر سکیں. کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ رات میں بہت دفعہ اٹھنا پڑتا ہے پیشاب پاس کرنے کے لیے، اور اس میں بھی لوگوں کو بہت تکلیف ہوتی ہے کہ ریلیجسلی جو ہے وہ زیادہ کرنا چاہتے ہیں. ان کو یہ ہوتا ہے کہ ہم زیادہ اللہ سے قریب ہوں، ہم اپنی نمازیں پوری کریں، ہم اپنے تسبیحات پوری کریں، اور پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ پیشاب کا نکل جانا ان کو ناپاکی محسوس ہوتی ہے، اور وہ اپنا اس طرح سے بھی جو ہے وہ اپنا خیال نہیں رکھ پاتے کہ ایک مذہبی طور پر اپنے آپ کو آگے بڑھا سکیں. کوئی خاص قسم کی بلڈ پریشر کی دوا ایسی ہوتی ہے جو کہ اگر رات میں لی جائے تو اس سے پوری رات جو ہے وہ زیادہ یورین آنے کا اندیشہ ہوتا ہے، اور ہم اگر وہ رات کی دوا کو صبح میں کر دیں تو وہ یورین کا جو رات میں بار بار اٹھ کے مسئلہ ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. کوئی بھی اونچ نیچ والی جو پاری ہوتی ہے تو اس کو اوائڈ کیا کریں، یا اگر ایسی کوئی چیز ہو تو اس کے اوپر کوئی ہائی لائٹ کر دیا کریں اس کو کسی رنگ کے، کسی خاص ڈارک کلر کے، برائٹ کلر کے جو ہے وہ اسٹرپ سے، کہ اگر ایسی کوئی اوپر نیچے کی جگہ ہے، کیونکہ وہ مس ہو جاتی ہے، نظر نہیں آتی، اور اس کے اوپر سے ٹرپ ہونا، گرنا ایک سینئر سٹیزن کے لیے، ایک بزرگ کے لیے بہت ہی زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے. اگر ہیئرنگ کا بھی پرابلم ہوتا ہے تو اس میں جو ہے وہ پیشنٹس کے ساتھ جو کوالٹی آف لائف ہے وہ خراب ہوتی ہے، اور وہ جو ہے وہ نہ سننے کی وجہ سے ازیوم کرتے ہیں بہت ساری چیز، اور ان کو ذہنی مسائل بھی ہوتے ہیں. تو ہم نے آج کافی سارے جو ہے وہ ایشوز کے بارے میں بات کی جو ہمارے بزرگوں کے ساتھ ہوتے ہیں. آئی تھنک کہ اس کے بارے میں مزید بات کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ ایک بہت ہی میں کہوں گی اس میں بہت سارے ایشوز ایسے ہیں جو کہ ابھی بھی ہم نے ڈسکس نہیں کیے ہیں، اور میں یہ چاہوں گی کہ اس میں ایک اور ہم پروگرام کریں اور مزید ایشوز کے بارے میں، مزید بزرگوں کے ایشوز کے بارے میں ہم ڈسکس کریں. اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.